میں کیوں چھپاؤں؟ مجھے نہیں چھپانے اپنے اسکارز. آئی اون مائی اسکارز. آئی تھنک دے ڈیفائن دا بیٹلز دیٹ آئی فاٹ اینڈ آئی ایبسولوٹلی لو دیم. جب میں 8 سال کی تھی تو آئی واز کاٹ ان این ایکسیڈنٹ جہاں پہ آئی گاٹ برنڈ. میں جل گئی تھی. اٹس سم تھنگ دیٹ آئی ریممبر سو ویویڈلی. مطلب آئی تھنک آئی ریممبر ایچ اینڈ ایوری تھنگ دیٹ ہیپنڈ دیٹ ایوننگ. پہلے تو دا ڈاکٹر سیڈ دیٹ آئی وونٹ سروائیو. آئی ہیڈ 3rd degree برنز کورنگ 48% آف مائی باڈی. اس کے اوپر گرافٹنگز اینڈ ایوری تھنگ. آئی ڈڈ ناٹ ویئر کلوتھس وین آئی واز ان ہاسپٹل بیکاز آئی واز کورڈ ان بینڈیجز. میں سر سے پاؤں تک صرف پٹیوں میں ہوتی تھی. آئی ہیو نو ورڈس ٹو ڈسکرائب دا پین اینڈ ایگنی دیٹ آئی وینٹ تھرو. آئی ہرڈ ون آف مائی آنٹ سینگ ٹو مائی موم کہ نہیں ٹھیک ہو جائے گی, ایسے بھی کیا گناہ کر دی ہیں جو اتنی سزا مل گئی. کوئی نہ کوئی مجھے ضرور کچھ بولے گا. مطلب دے ہیو ٹو پاس اے کامنٹ. جل گئی تھی, سڑ گئی تھی. کیا کیا تھا؟ مچھلی کے ساتھ دودھ پی لیا تھا. جب میں اسکول میں تھی, صحیح ہے, دیز کڈس دے ور ٹاکنگ میرے ساتھ کھڑے ہوئے کہ وہ اس کو کیا ہوا ہے. نہیں نہیں یہ ہانٹیڈ ہاؤس سے ہوگی. آئی ریممبر پلینگ میوزیکل چیئرز ود اے گروپ آف فرینڈس اور اس میں ایک بچی تھی جس کا مجھے غلطی سے ہاتھ میرا اس سے ٹچ ہو گیا تھا بھاگتے ہوئے. اس نے زور زور سے بولنا شروع کر دیا, یو نو ڈسگسٹنگ, اینڈ شی ریفرڈ ٹو می ایز اٹ. شی سیڈ اٹ ٹچڈ می. میری کتنی پلاسٹک سرجریز ہو چکی ہیں, آئی ڈونٹ ایون ہیو اکاؤنٹ. اور مجھے آئے دن لوگ سجیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں پلاسٹک سرجریز کیوں نہیں کراتی. یہ صرف اسٹار پلس میں ہوتا ہے. شکل چینج, پورا بندہ ہی چینج, ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا. اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم, پیشنس اینڈ انرجی اینڈ منی. اٹس ناٹ ایزی. مشورے تو مجھے اس قسم کے بہت ملے ہیں کہ یہ کیموفلاج میک اپ ہے اینڈ آئی ڈونٹ نو, ریڈ لپسٹک لگاؤ اور اس کے اوپر فاؤنڈیشن لگاؤ تو سب چھپ جاتا ہے. آئی ڈونٹ تھنک مجھے کبھی ان کو چھپانے کی ضرورت پڑی ہے, نہ مجھے چھپانا ہے. اپنی 23 سال کی زندگی میں مجھے ایک ایسا انسان نہیں دیکھا جو ہو اونز دیئر اسکارز, جو چھپا نہیں رہا ان کو. اف آئی ایم لیونگ نارملی تو اس کو لوگوں نے ایک ایکسیپشن بنا دیا ہے. مجھے بھی آ کے لوگ بولتے ہیں سو پراؤڈ آف یو, یو آر ڈوئنگ سو گڈ اینڈ ایوری تھنگ. مطلب وائی از دس ناٹ نارمل؟ آئی ہیو سین سو مینی ٹی وی ڈراماز. ہم لوگ اتنا فلالیس بیوٹی اس میں پورٹری کرتے ہیں. اچھا کیریکٹر ہے تو وہ خوبصورت ہے. خوبصورت کیسے ہے؟ دے ہیو فلالیس اسکن, they're smart, they're not fat or very thin, they don't have scars. I remember this one drama, usme uske upar wo acid phenk deta hai. To usme is kisam ka dialogue hai ki ab wo pata nahi uska shohar uske sath rahega nahi rahega. Bhai kyun nahi rahega? Agar cancer ho jayega tab bhi to rahega na. Acceptance nahi hai hamari society mein. Kisi bhi kisam ke different insaan ki acceptance hai hi nahi. مجھے کوئی دیکھے گا تو وہ رک کے مڑ کے پھر دیکھے گا. صحیح ہے, کیوں؟ آئی ڈونٹ تھنک آئی لائک دیٹ. اٹ میکس می انکمفرٹیبل. لیٹ دیم بی. مطلب آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی ریئیکشن کیوں دینا ہے؟ ون تھنگ دیٹ آئی ایبسولوٹلی ہیٹ از سمپتیز. You're not supposed to go and pity people like that. And for what? For what? Because you have normal skin and they don't? Aap mujhe aake sympathy dikha rahe hain. I'm much more stronger than you. I've been through much more. I've seen life tumse zyada. Tum mujhe kya sympathy dikha rahe ho?
مجھے بہت دفعہ ایسا لگتا ہے کہ میری بس ہو گئی ہے. دیر آر ٹائمز دیٹ آئی بریک کمپلیٹلی. اگر آپ کو چلتے پھرتے لوگ یہ بتا رہے ہیں دیٹ یو ڈونٹ لک گڈ, ابھی نہیں کل پرسوں پانچ منٹ کے لیے بھی دماغ میں بات آتی ہے, بالکل آتی ہے بات. آئی جسٹ وانٹ ٹو بی ٹریٹڈ لائک ہاؤ ایوری ون از ٹریٹڈ. میں جتنا اس چیز سے میں نارملائز کرنے کی کوشش کرتی ہوں, کوئی آتا ہے اور ایک بات کرنے کی دیر ہوتی ہے اور مجھے ٹھیک وہیں جا کے کھڑا کر دیتے ہیں جہاں سے میں اتنی محنت کر کے آ گئی ہوں. آپ جب کسی سے ایک یہ سوال ہی کر رہے ہوتے ہیں نا کہ آپ کو کیا ہوا ہے, تو آپ کو نہیں پتا کہ اس ایک انسیڈنٹ کے ساتھ اس بندے کی کس قدر تکلیف دہ میموریز ایسوسیٹیڈ ہیں اس کے ساتھ.